بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، میں ادسانہ میزبان موین حلیل تیتسان تکیری اپنا فیملی یوٹیوب چینل کوٹلی آفیشل. امید کرنا سو سارے ٹھیک ہو سو، خوش باش ہو سو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان اچھو سو. جس طرح کہ ایک ویڈیو ادسانہ مونین نے شیئر کیتی ہے، چودری عمر آف کوٹلا انہوں نے شادی سی تا ہے. باقی چلو ویڈیو جڑی ہے وہ نہیں سی اپلوڈ ہوئی سکی، اس نے وجہ ایسی کہ بجلی جڑی ہے نا وہ نہیں سی تا آسان ہے. چلو بجلی جڑی ایسی تا چلو نال ویڈیو اپلوڈ کرسا تا ویڈیو تو سنے نال نال ریسو تا ہونا سا ویڈیو شروع کرسا تا ویڈیو وچ کافی اچھے مومنٹ بھی ہے. برا جڑی ہے اترا کھل گئی سی، کافی سفر بھی سا تھکی بھی گئے سیاں. تو باقی یہ گل کہ جڑی آسان ولیمے نہیں سی ویڈیو وہ نہیں سی بنی سکی، کیونکہ آس پیپر سا 17 تاریخ ماڑا پیپر سا، اس وجہ لوں اس نے بہت ہی کم شارٹ ہے. باقی جو جتنی ویڈیو تھی سو انجوائے کرنے ہوتا ہے. ہوں اصل جلے ہیں ویڈیو نہیں طرف، چلو جی. Thank you.
We'll be right back.
ویڈیو بڑی پسند آئی ہو سی اگر ساری ویڈیو پسند اچھنی تو ساڑے چینل کی لازمی سبسکرائب کرا ہے نال ہی بیل آئیکن کی پریس کرا ہے تاکہ اچھنا جتنی بھی نئی ویڈیو ہونا تو تک جلد از جلد پہنچن تو نال جڑا نا ساری ویڈیو کی لائک کرا ہے کمنٹ کری لازمی دس ہے کہ ویڈیو کیسی بنتی ہے تو ہوں آسان سو کلو کہ انسان اجازت پھر کسا ہے نئی ویڈیو نال حاضر ہو سا تب تک اللہ سونے والا ہے